This meeting is being recorded. आवाज तो आ रही है ना। हाँ जी उस्ताद जी आवाज आ रही है। ये काफिला पहुंच गया मिस्र। अब मिस्र में जैसे किसी इलाके में पुराने जमाने में काफिला पहुंचता था तो शहर के लोग जमा होते थे। काफिले वाले कुछ चीजें खरीदते थे, कुछ चीजें बेचते थे। तो काफिले ने सेल लगाई जो सामान लाया था, और जो चीजें उनकी जरूरत की थी वो खरीदते थे। पुराने जमानों में, बल्कि अभी करीब के जमाने में देहातों में भी शहर से लोग जाते थे, चुहारे बेचते थे, खजूर बेचते थे, दूसरी चीजें बेचते थे, और देहातों से स्क्रैप का सामान लेते थे, पुराने प्लास्टिक, हड्डियां, इस तरीके से चादरें, टीन, लोहा, सिल्वर, ये चीजें लेते थे। पुराने जमाने के काफिले भी ये काम करते थे। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की बुरी लग गई। जो भी देखता इस गुलाम को फरिश्ता हो जाता, उस बच्चे को। तो इनमें से अजीज मिस्र भी आया, और किसी ने कहा कि एक बच्चा है, बड़ा खूबसूरत है, बिक रहा है, अगर आप उसको ले लें। तो अजीज मिस्र के औलाद नहीं थी, तो उसने कहा ठीक है। अजीज मिस्र ने, मुफस्सिरीन ने लिखा है कि बोली लगाई कि मैं इसको कपड़े और मुश्क के साथ तोल कर लूंगा। लाजमी बात है, मिस्र के गवर्नर के ऊपर या बादशाह के ऊपर तो कोई बोली नहीं लगा सकता था। उनने काफिले को उतने कपड़े और मुश्क दे दिए और गुलाम खरीद ले अपने घर ले गया। उनकी बीवी थी, मुफस्सिरीन ने उनका नाम जुलेखा लिखा है, बाज़ ने कोई और नाम भी लिखा है, लेकिन ज्यादातर पर मशहूर जुलेखा है। जुलेखा के हवाले कर दिया कि ये सब बच्चा है, मैंने खरीद लिया, ये हमारे पास रहेगा, हम इनको बड़ा करेंगे, इनकी तरबियत करेंगे, अगर हमने मुनासिब समझा तो इसको बेटा बना लेंगे, यह है कि अगर बेटा न भी बना ले तो हमारे यहाँ इसने परवरिश पाई होगी, हमारे तो वैसे भी औलाद नहीं है, तो ये हमारे काम आएगा। तो साथ ही कहा कि अकरमी मसवाहू, इसके मर्तबे और मुकाम का ख्याल रखना। ये बच्चा एक आम बच्चा नजर नहीं आ रहा, इसीलिए खरीदा, वरना उस जमाने में तो आम गुलाम बच्चे जो है वो बिकते थे और वो मिलते थे। अब्दुल्लाह ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि लोगों में से तीन आदमी बड़े अक्लमंद गुजरे हैं। एक अजीज मिस्र बड़ा अक्लमंद गुजरा है कि उन्होंने बच्चे को देखकर उन्होंने पहचान लिया कि यह आम बच्चा नहीं है, और बीवी से कहा कि इसके मर्तबे का ख्याल रखना। दूसरा, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी, जब मूसा अलैहिस्सलाम मदियन पहुंचे थे और रात का वक्त होने वाला था, और उन बच्चे ने मूसा अलैहिस्सलाम को तस्करा किया, किस तरह एक अजनबी आदमी ने हमारे जानवरों को पानी पिलाया। तो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जाओ उस बंदे को ले आओ। ये बच्ची जब उनको लाने लगी तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम बच्चे हो, तुम पीछे आओ और मैं आगे आगे जाता रहूंगा, तुम मुझे रास्ता दिखाना। इस तरीके से वो अपने घर तक ले आई। तो उन बच्चों ने कहा कि अब्बा जान, आपने तो किसी मुलाजिम को रखना है, अगर इनको रख ले तो ये बहुत अच्छा है, इसलिए कि मुलाजिम के लिए जरूरी है कि वो अपने काम के ऊपर पूरा ताकत भी पूरी रखता हो और वो अमानतदार भी हो, दोनों सिफात इनके अंदर मौजूद है। और अब्दुल्लाह ने मसूद फरमाते तीसरा आदमी, अब्दुल्लाह ने मसूद फरमाते तीसरा आदमी अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, जो बड़े कामिल अकल के गुजरे हैं।
کہ جب ان کی رحلت کا وقت آیا تو انہوں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا خلیفہ بنایا اور فرمایا کہ میرے سمجھ کے مطابق جو مسلمانوں کے امور کو عمر جیسے چلائیں گے تو ان جیسے کوئی اور نہیں چلا سکیں گے. اور ایسا ہی ہوا کہ عدالت و صداقت میں، حکومت میں، انصاف میں جب بات آتی ہے تو عمر فاروق سے شروع ہوتی ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد. تو یہاں سے اللہ رب العزت نے واقعے کا وہ دوسرا حصہ ذکر کیا کہ اب وہ جو بچہ غلام تھا جو ان کو ملا تھا، غلام تو نہیں تھا، آزاد تھا، لیکن جب بھائی نے غلام بنایا تو غلامی ہو گیا. یہاں پر غلام بمانے بچے کے ہے، تو وہ مصر کے بازار میں اور پھر مصر کے بازار سے پہنچ گیا عزیز مصر کے گھر میں. تو اللہ نے فرمایا وقال الذی اشتراہ من مصر، وقال اور کہا الذی اشتراہ اس شخص نے، اشتراہ جس نے اس بچے کو خریدا، من مصر مصر شہر میں سے، مصر بازار میں سے، اس نے خریدا تھا اس بچے کو مصر بازار میں سے. کس سے کہا؟ لمراتی ہی اپنی بیوی سے. کریمی خیال رکھنا مسواہ اس کے ٹھکانے کا، مرتبے کا. مرتبہ کا مطلب یہ کہ یہ عام بچہ نہیں ہے، یہ فضیلت والا بچہ ہے. اور ٹھکانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے کھانے پینے اوڑھنے بچھونے کا خاص خیال رکھنا ہے، کوئی تکلیف نہ پہنچے. آسا ممکن ہے این فانا، یہ کہ وہ ہمیں، یہ بچہ ہمیں کوئی نفع دے، ہمارے کام آئے گا. اور اگر ہم نے ان کے اندر صلاحیتیں دیکھی، وفاداری دیکھی، دیانت دیکھی، صداقت دیکھی، تو او نتخذہ ولدا، اور یہ کہ ہم اس کو بنائیں گے بیٹا، چونکہ ہماری تو اولاد ہی نہیں ہے، یہ ہمارا بیٹا بن جائے گا. اللہ نے فرمایا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ، اسی طریقے سے ہم نے یوسف علیہ السلام کو زمین میں ٹھکانہ دیا. بھائیوں نے بے ٹھکانہ کر دیا تھا. بھائی نے تو باپ کی محبت سے ان کو الگ کر دیا، ان کا خیال تھا کہ اب ان کا سلسلہ ختم، لیکن سلسلہ تو اب شروع ہوا. وہ تو جا کر بادشاہ کے دربار میں، بادشاہ کے گھر میں وہ بیٹے کی حیثیت سے رہنے لگا. تو وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ، اس طریقے سے ہم نے ٹھکانہ دیا زمین میں. وَلِنُعَلِّمَهُ، اور تاکہ ہم ان کو سکھائیں، من تأویل الاحادیث، خوابوں کی تعبیر. واللہ غالب، اور اللہ غالب ہے، مکمل قدرت رکھتا ہے، علی امرہ، اپنے فیصلے پر. یعنی کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ میری تدبیر اللہ کے فیصلے کو ٹال دے گی. تدبیریں ٹوٹ جاتی ہے، صلاحیتیں ٹوٹ جاتی ہے، علاج معالجہ اور یہ مختلف قسم کے ٹیسٹز سارے کے سارے چیزیں فیل ہو جاتی ہے. بڑے بڑے بند، بڑے بڑے جہاز، ایئرپورٹ، بڑے بڑے قلعے، یہ سارا جو حفاظتی اور اقدامی سسٹم میں وہ ہو جاتا ہے، اللہ کا فیصلہ نافذ ہوتا ہے. اسی وجہ سے قرآن کریم میں اس مضمون کو بار بار ذکر کیا، انتم غیر معجز اللہ. آواز آ رہی ہے؟ جی استاد محترم آ رہی ہے. تو اللہ نے جی فرمایا آ رہی ہے جی آواز آ رہی ہے. واللہ غالب، اللہ مکمل قدرت رکھتا ہے، پوری قدرت اور پوری طاقت رکھتا ہے، اعلی امرہ، اپنے حکم کرے، اپنے حکم کے نفاذ پہ. ولیکن اکثر الناس، لیکن لوگوں میں سے اکثر، لا یعلمون، وہ جانتے نہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا پیسہ ہمیں بچائے گا، ہماری کوٹھی ہمیں بچائے گا، ہماری تلواریں، ہمارے اسلحے ہمیں بچائے گا، ہماری خندق زیر زمین محفوظ ٹھکانے ہمیں بچائیں گے، ہمارا علاج و معالجہ ہمیں بچائے گا. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون. اب یوسف علیہ السلام نے پرورش شروع کی. چھوٹا بچہ تھا، 7 سال سے لے کر
17 سال تک کے اقوال موجود ہیں، اور بعض نے 7 سال سے 12 سال تک کے اقوال کو ترجیح دی ہے کہ اس سے اگر بڑے ہوتے تو کوئی نہ کوئی راستہ نکالتے، لیکن اس سے چھوٹے تھے، اسی وجہ سے وہ کوئی راستہ نکال نہ سکے۔ اب بڑا ہوا، اسی گھر میں نوجوان ہوا، داڑھی آنے لگی، موچ آنے لگی، تو ولما بلغا، اور جب وہ پہنچ گئے، اشد ہو، اپنی مکمل طاقت کو، آتیناہ حکم و علم، ہم نے ان کو حکمت دی۔ حکمت سے مراد حکمت والی بات ہے، حکمت والے کام ہے، اسی لیے کہ نبوت بعد میں ملی، اس وقت میں نبوت نہیں ملی۔ وہ علم، اور ہم نے ان کو سمجھ دی، وہ دنیاوی امور کو بھی سمجھنے لگے اور دینی امور کو بھی سمجھنے لگے، اگرچہ ان کے غریب کوئی نبی نہیں تھے، لیکن وہابی طور پر اللہ نے وہ چیزیں ان کو سمجھائی، حق اور باطل، جائز اور ناجائز، توحید اور شرک، اسی لیے کہ نبی کے گود میں پیدا ہوئے، نبی کے گود میں پلے بڑے تھے۔ تو ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما وکذالک نجزی المحسنین، اس طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو۔ وراودته التي هو في بيتها عن نفسه، جب یہ نوجوان ہو گئے تو اس گھر کی جو خاتون تھی، جس کا نام عام طور پر زلیخا ذکر کیا ہے، وہ زلیخا کے پاس ہی رہتا تھا، اور دنیا کا ادھا حسن ان کو ملا تھا، اخلاق نبوت کے تھے، عادات نبوت کے تھے، شرم و حیا نبوت کی تھی، اور اس کا تقاضا بھی تھا کہ یہ خاتون اس کے اوپر فرفتہ ہو، اور وہ فرفتہ ہو گئی۔ تو کچھ اشاروں سے، کچھ کنایوں سے خاتون نے بڑی کوشش کی کہ اس بچے کو اپنی طرف مائل کر دے، لیکن وہ بچہ ٹس سے مس نہیں ہو رہا تھا۔ کیوں؟ اسی لیے کہ اللہ نے ان کو نبوت سے نوازنا تھا، اور جن کو اللہ نبوت سے نوازتے ہیں وہ گناہوں کی طرف نہیں جاتے۔ اب اس خاتون نے فیصلہ کر لیا کہ ان کو صراحتاً کہنا پڑے گا اور اس کو گھیرنا پڑے گا۔ تو صراحتاً بولنے اور گھیرنے کے لیے انہوں نے کام پہ لگایا، وہ فلان کمرے میں صفائی کرنی ہے، یہ وہاں پر صفائی پر لگ گئے۔ تو باہر مین کا دروازہ بند کر دیا، اندر دوسرے دروازہ بند کر دیا، گھر کے 4 دیواری کے جو دروازہ تھا وہ بھی بند کر دیا، یہاں تک کہ وہ کمرے والا دروازے بھی بند کیا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ ٹوٹل 5 دروازے بنتے تھے، ایک باہر سڑک کا دروازہ، پھر اس کے بعد ملازمین سے اندر جانے کا دروازہ، اور پھر اس کے بعد گھر کا دروازہ، پھر اندر کمرے کا دروازہ، تمام دروازے بند کر کے اس خاتون نے کہا کہ کام چھوڑ دو، میری طرف آؤ۔ تو نے کہا کہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہتے کہ بس جو میں کہہ رہی ہوں کہ بس آ جاؤ۔ یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں ہو سکتا، جس آقا نے مجھے اپنے گھر کے اندر بٹھایا ہے، کھلایا پھلایا ہے، میری تربیت کی، میں ان کے مہربانیوں کی وجہ سے اس عمر تک پہنچا، ابھی میں اس کی بیوی کی طرف آؤں؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا کہ تم نے کرنا پڑے گا۔ یہ خاتون آگے ان کی طرف بڑھی تاکہ ان کو پکڑے، اور ان کو اندازہ ہوا کہ یہ مجھے پکڑ رہی ہے، تو وہی سے انہوں نے دھوڑنا شروع کیا۔ پہلا دروازہ کھول دیا، دوسرا کھول دیا، تیسرا کھول دیا، چوتھا کھول دیا۔ تو چوتھا دروازہ کھول دیا جو اندر کا تھا، جہاں ملازمین نہیں تھے، تو ادھر ہی دیکھا عزیز مصر کھڑا ہے، اور پیچھے خاتون نے ان کے قمیض کو پکڑا ہوا ہے، اپنی طرف کھینچ رہی ہے۔ تو جیسے وہاں پر پہنچے تو عزیز مصر نے دیکھا، وہ دھنگ رہ گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، میں گھر میں نہیں ہوں تو یہ مستیاں۔ تو خاتون نے فوراً الزام لگایا کہ یہ کس کو گھر میں لے آئے ہیں، اس نے آپ کی بیوی کی عزت پر ہاتھ ڈالا، اور رونا دھونا شروع کیا کہ آپ تو اس کو سخت سے سخت سزا دے دو یا اس کو جیل میں ڈال دو۔
اور غصہ اور جو کچھ اس سے ہو سکتا تھا تو وہ سارا کچھ کر لیا۔ یوسف علیہ السلام حیران اور پریشان، ہاتھ اس نے ڈالا، گناہ کی طرف اس نے مائل کیا، دروازے اس نے بند کیے، بھاگ میں رہا تھا اور سارا کچھ میرے کھاتے میں ڈل گیا۔ تو یوسف علیہ السلام نے فوراً عزیز مصر کو کہا کہ نہیں، اس خاتون نے یہ سارا کچھ کیا، یہ میرے اوپر ڈال رہی ہے، لیکن لازمی بات ہے وہ تو خاتون تھی، وہ تو بادشاہ کی بیوی تھی، تو اس سے تو ایسی چیز کی امید نہیں تھی، تو کام خود بخود یوسف کے اوپر ڈالنا تھا کہ ادھر ایک چھوٹا بچہ تھا گود میں، اس نے کہا کہ ان دونوں کی قمیصیں دیکھو، اگر سامنے کی قمیص پٹی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ مرد نے جانے کا ارادہ کیا اور خاتون نے اس کو روکنے کا ارادہ کیا، تو اسی وجہ سے سامنے کی قمیص پٹی ہے، مرد کو ذمہ دار ہے، اور اگر پیچھے کی طرف سے قمیص پٹی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد بھاگ رہا تھا، آدمی لڑکا بھاگ رہا تھا، خاتون پیچھے سے پکڑ اور اس کو کھینچ رہی تھی، تو پھر خاتون ذمہ دار ہے۔ بادشاہ نے دیکھا تو پیچھے سے قمیص پٹی ہوئی تھی، تو بادشاہ نے کہا کہ خاتون ذمہ دار تو ہے، اب یہ تمہارے مکر و فریب ہے کہ دوسرے کے اوپر ہاتھ ڈال دیا اور الزام بھی اسی کے اوپر لگا دیا۔ تو آگے اللہ رب العزت نے اس واقعے کو ذکر فرمایا کہ وراودت التی، پسلایا یا پسلایا، وراودت التی، اور پسلایا ان کو، مائل کیا ان کو، متوجہ کیا ان کو، التی، اس خاتون نے، ہوا فی بیتہا، کہ یہ آدمی اس خاتون کے گھر میں تھا، عن نفس ہی، اس کے جی سے، کہ میری طرف آ جاؤ گناہ کے کام کے لیے، وغلقت الابواب، اور خاتون نے دروازے بند کیے، وقالت، اور کہنے لگے، ہائے تلک، آ جاؤ، ہی تلک، آ جاؤ، میں جو کہہ رہی یہی کرو، اور ہا تلک، آؤ، بعض نے کہا کہ ہی تلک کا معنی آؤ نا، آؤ نا، نرم الفاظ میں آؤ نا، جیسے کہ جو وہ کہے گی تو وہ کر لے گا، تو وقالت، کہنے لگی، ہائے تلک، آؤ، قالا، یا یوسف علیہ السلام نے کہا، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، انہو ربی، یہ اللہ تو میرا رب ہے، احسن مثوای، جس نے مجھے بہترین ٹھکانہ دیا، وہ کنویں سے نکال کر شاہی محل میں آواز کیا اس خدا کے، میں اس خدا کی نافرمانی کرو، انہو لا یفلح الظالمون، یقینا ظلم کرنے والے کامیاب نہیں ہوتے۔ انہو ربی، ہو ضمیر کس کی طرف راجع ہے؟ یہ جو میں نے ترجمہ کیا اس صورت میں ہو ضمیر راجع ہے اللہ کی طرف، کہ اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے ٹھکانہ دیا ہے، اگر میں گناہ کر لو تو اس گناہ میں ظالم ٹھہروں گا اور اللہ کبھی مجھے کامیابی نہیں دے گا۔ دوسری صورت یہ کہ ہو ضمیر عزیز مصر کی طرف راجع ہے، تو یہاں پر رب پرورش کرنے کے معنی میں، پالنے کے معنی میں، تربیت کے معنی میں ہوگا، لیکن لغوی معنی ہوگا کہ انہو ربی، یقیناً وہ میرا مربی ہے، وہ بادشاہ، احسن مثوای، جس نے مجھے ٹھکانہ دیا بہترین، بچوں کی طرح رکھا، بھی میں بالغ ہوا، میں نوجوان ہوا تو کیا میں ان کی عزت کے اوپر ہاتھ ڈالوں؟ اگر میں ایسا کروں تو انہو لا یفلح الظالمین، میں ظالم ٹھہروں گا اور ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ یہاں پر مفسرین نے ایک بات ذکر کی ہے بعض عقلاء کے حوالے سے، کہ گھر کے اندر ایسا ملازم جو بچوں کے ساتھ رہے، خواتین کے ساتھ رہے، بچوں کے ساتھ رہے، تو کوشش یہ کرے کہ وہ لڑک پن والا نہ ہو، وہ کوئی بڑی عمر کا ہو، اور دوسرے کہ خوبصورت بچے کا انتخاب کر کے گھر میں ملازم کے طور پر نہ لایا کرے، اسی لیے کسی نہ کسی کا دل اس کی طرف مائل ہو سکتا ہے، اور جب مائل ہوا تو اس کا جو نتیجہ نکلے گا وہ گھر والوں کے لیے حیا والا اور بہتری والا نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے خوبصورت ملازمہ، اس کی طرف بھی گھر کے
लड़कों का या अफराद में से किसी का दिल मायल हो सकता है और वो घर वालों के लिए दर्दसर बन सकता है, तो वहां पर भी कोशिश करे कि बड़ी उम्र की खातून हो और ज्यादा अपने आप को आरास्ता करने वाली खातून न हो, इसीलिए कि इससे मसाइल पैदा होते हैं। और तमाम लोग घरों वाले हैं, महल्ले वाले हैं, तो आपको भी अंदाजा है कि बहुत सारे घरों में मसाइल इससे पैदा हो भी जाते हैं, जो कि तजर्बे में आते हैं और सुनने में भी आते रहते हैं। वलक़द हम्मत बिही, और तहकीक खातून ने पुख्ता इरादा किया था यूसुफ का कि मेरे काबू में आ जाएगा और जिस गुनाह का मैं कह रही हूँ उस गुनाह का ये इर्तिकाब करेगा। वह हम बिहा, और यूसुफ भी उनका इरादा कर चुके थे, लौला अर्रा बुरहान रब्बिही, अगर वो अपने रब की तरफ से दलील न देखते। उन्होंने अपने रब की तरफ से दलील देखी। वो दलील क्या थी, बुरहान क्या थी, जो यूसुफ को नजर आ गई और उसकी वजह से वो माइल नहीं हुए खातून की तरफ। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो बुरहान थी अंबिया के इस्मत, खुदा खूफी जो हर नबी के दिल में होती है, शर्म व हया जो हर नबी के दिल में होती है। तो जैसे इन्होंने कहा तो इनके दिल में सलाम अलैकुम साजी, मैं ज़रा इधर मसरूफ़ हो गया था, मुझे बता दें आयत आगे चेंज करनी होगी। आवाज़ नहीं आ रही साजी। आप ना नीचे चले जाए, दाएं तरफ दफ्तर है एडमिशन का, वही देखते हैं। आप उनसे पूछ लें कि भी दरासात की क्लास या 6 साल की जो क्लास है वो अगले साल होगी कि नहीं, ठीक है, और उसकी क्या टाइम आएगी, ठीक है। तो बाकी जो है वो 8 साल का जो कोर्स है उसमें तो एक के बाद आखिरी शुरू होता है। हाँ बस वो नीचे उनसे पूछें, उन्हें कहें जी कब दाखिला शुरू होगा मुझे बता दें, तो मैं उस दिन आके फार्म जो है ना ले लूँगा, ठीक है। साहब आपकी आवाज़ नहीं आ रही। सिर्फ एक मिनट सब्र कर ले। आज मुझे आयत बता दें जी अगर आगे पीछे हो गया, क्योंकि मेहमान एक इधर आ गया था मालूमात लेने, तो मैं उधर मसरूफ़ हो गया था। अब्दुल्ला साहब कह रहे थे स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, लेकिन वो भी जी, दूसरा कौल मुफस्सिरीन का ये है लौला अर्रा बुरहान रब्बिही, कि वो बुरहान किया था जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा। और ये बाजी इसराइली रिवायात में मौजूद है कि उनको याकूब अलैहिस्सलाम नजर आया। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपना अंगूठा
मुंह में रखा हुआ था, जो एक ही परेशानी की निशानी के तौर पर नजर आ रहा था। तो जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खातून उनकी तरफ बढ़ी तो फौरन याकूब अलैहिस्सलाम नजर आए। तो उस वक्त उनकी तरफ वो रगबत ही पैदा नहीं हुई जो रगबत पैदा होनी चाहिए थी, इसलिए कि कोई है नहीं, 4 दरवाजे बंद है और आखिरी दरवाजे में खातून है और वो खुद उनको खींच रही है। तो कोई रुकावट नहीं थी, रुकावट यही बनी या इस्मत। ये अक्सर मुफस्सिरीन ने जिक्र किया है और यह याकूब अलैहिस्सलाम की तस्वीर है। तो वलाक़द हम्मत बिही, और तहकीक पुख्ता इरादा किया था खातून ने यूसुफ अलैहिस्सलाम का। वहम्म बिहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम भी उनका इरादा करते, लौला अर्रा बुरहान रब्बिही, अगर वो न देख लेते अपने रब के बुरहान और दलील। कज़ालिक लिनस्रिफ़ अन्हु सुअ, इसी तरह हम इसी तरह करते, कज़ालिका, जैसे हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बचाया इस खातून से, तो इसी तरह हम करते क्या, लिनस्रिफ़ अन्हु सुअ, ताकि हम उनसे गुनाह वल फहशा और बेहयाई को हटा दे। सू और फहशा एक ही चीज है, सू बमाना गुनाह और फहशा बमाना बेहयाई। बाजी ने कहा नहीं, सू मुतलकन गुनाह को कहते हैं, जैसे सही हर कोई गुनाह जिसका ताल्लुक हया के साथ हो या ना हो। फहशा उस गुनाह को कहते हैं कि जो जिसका ताल्लुक बेहयाई के साथ हो। इन्नहु मिन इबादिल मुखलसीन, यकीनन वो हमारे चुने हुए बंदों में से थे। मुखलस जिसको हमने खालिस किया गया, चुन लिया, मुंतखब कर लिया। वस्तबकल बाबा, दोनों दौड़ पड़े अल बाबा, दरवाजे को। तीसरी बात मुफस्सिरीन ने यहाँ लिखी हुई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि एक मर्द और एक खातून जब एक दूसरे के महरम न हो तो वो अकेले हो। अकेले से मुराद ये किसी कमरे में अकेला हो, किसी रास्ते में अकेले सफर कर रहे हो, किसी गाड़ी में दोनों सफर कर रहे हो, मोबाइल फोन पे एक दूसरे के साथ राबिता में हो, टेक्स्ट मैसेज वगैरह जिसको दूसरे लोग न देख रहे हो, ये अकेला है। तो तीसरा इनके साथ शैतान होता है, इसीलिए कि इसी सूरत में वो मायल होते हैं। और आजकल जो एक दूसरे के साथ राबिते में हो, ये अकेले होने में सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत है। और इसी वजह से बहुत सारे नौजवान और बहुत सारे बापर्दा और बाहया लोग वो फिसल जाते हैं। तो यहाँ पर भी खातून ने उसी का फायदा उठाया और शैतान उसके साथ बन गया, लेकिन दूसरी तरफ नबी बनने वाला थे, इसी वजह से बचत हो गई। वस्तबकल बाबा, दोनों दौड़े दरवाजे की तरफ। यूसुफ अलैहिस्सलाम बचने के लिए दौड़े और खातून उनको पकड़ने के लिए दौड़ी। तो वस्तबकल बाबा, दोनों दौड़े दरवाजे की तरफ। वक़द्दत, खातून ने फाड़ दिया कमीस हो, उनकी कमीज को, मिन दुबुर, पीछे से। वह अल्फया सईदहा, और दोनों मिले सईदहा, खातून के शौहर के साथ, लदल बाब, दरवाजे पर। जैसे चौथा दरवाजा खोला, दौड़ते हुए जब दरवाजा खोला जाता है तो आपको अंदाजा है दरवाजे की आवाजें भी आती हैं, पूरा दरवाजा भी खोलता है और बड़ी उसके अंदर एक हिलजुल जलजला बरपा होता है कि ये क्या है। तो ये झड़क झड़क दरवाजा खुले और पीछे से आवाज है, और तो बादशाह हैरान। तो वो अल्फया सईदहा, दोनों मिले खातून के शौहर के साथ, लदल बाब, दरवाजे के पास। तो जैसे मिले वो दरवाजे पर यूसुफ भी खामोश खड़े हो गए और खातून भी। तो खातून ने फौरन अपना पिस्तौल निकाला, वो मुंह से जो पिस्तौल जिसको हम जुबान कहते वो वाला पिस्तौल, दूसरा पिस्तौल नहीं था। तो खातून ने कहा, कालत कहने लगी, मा जज़ाओ, क्या बदला है मन उस शख्स का, अराद अभी अहले का, जिसने आपके घर वालों के साथ इरादा कर लिया सोन बुराई का, इल्ला आयुस जना, मगर उसको जेल में डाले, और अजाब अलीम, या उसको दर्दनाक अजाब दे दे। फिर रोई दुई अपने आप को पीटने लगी। बादशाह हैरान कि अब ये बच्चा मैंने इसलिए पाला था कि मेरे घर वालों के ऊपर हाथ डाले। तो काल यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हिय रावदतनी, इस खातून ने मुझे पुसलाया, अन नफ्सी, मेरे जी से, व शाहिद शाहिदुन,
اور گواہی دی شاہدن ایک گواہ نے من اہلہا خاتون کے گھر والوں میں سے، ان کا نا قمیص ہو اگر ان کی قمیص قد پٹی ہوئی ہے من قبول سامنے سے، فصدقت پس خاتون نے سچ بولا، وہ ہوا من الکاذبین اور وہ جھوٹ بولنے والوں میں سے ہے، وہ ان کا نا قمیص ہو اگر ان کی قمیص پٹی ہوئی ہے قد پٹی ہوئی، وہ ان کا نا قمیص اگر ان کی قمیص قد پٹی ہوئی ہے میں دو بورین پیچھے سے، فکذبت پس خاتون نے جھوٹ بولا، وہ ہوا من الصادقین اور وہ سچ بولنے والوں میں سے ہے، فلما رآ قمیصہ وہ تو دور سے نظر آ رہی تھی کہ پیچھے سے پٹی ہوئی ہے، دامن کو پکڑا تھا اپنی طرف کھینچ رہی تھی، تو فلما رآ بعض نے کہا کہ گریبان سے اوپر سے یعنی پکڑا ہوا تھا، اور وہ جو گریبان کا پچھلا حصہ تھا وہ خاتون کے ہاتھ میں آیا تھا، تو فلما رآ قمیصہ پس جب دیکھا ان کی قمیص کو قد من دبر وہ پھٹی ہوئی تھی پیچھے سے، قال انہو تو بادشاہ نے کہا انہو یہ جو سارا معاملہ ہے کیا درا ہے من قیدکن تمہاری شرارتیں ہیں، من قیدکن تمہارے مکر و فریب ہے، تمہاری چالیں ہے، ان قیدکن یقیناً تمہاری چالیں عظیم بہت بڑی ہوتی ہے خواتین۔ تو خاتون کو کہا کہ مسئلہ تیری طرف سے ہے، یہاں پر کئی باتیں ذکر کی ہے، میں مختصر سے ذکر کرتا ہوں۔ وسط وقل بابا دونوں دوڑے، دو آدمی جب ایک جہت پہ جا رہے ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے یا دوڑ رہے ہو کہ دونوں کی مراد ایک ہو، دونوں کی مراد میں زمین آسمان کا فرق ہو سکتا ہے، اس وجہ سے اس کو اسی مراد کے اوپر محمول کرنا درست نہیں ہے جب تک حقیقت حال سے واقف نہ ہو۔ راستے میں جا رہے سنیما ہے، اس سنیما کی طرف دونوں آدمی اس وقت جا رہے جب وہ کھل رہا ہے، اور ایک آدمی ان میں سے اندر چلا گیا اور دوسرا آدمی اس کے دروازے پہ کھڑا ہوا، جب تک یہ اندر نہ چلے اور یہ معلوم نہ ہو تو اس وقت اس کے اوپر یہ گمان کرنا کہ یہ سنیما دیکھنے جا رہا تھا غلط ہے۔ ایک آدمی ایک راستے پر گزر رہا ہے، راستے میں خاتون ملی اور اس آدمی نے اس سے کوئی بات کہ وہ خاتون ٹھیک نہیں ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ آدمی غلط ہے، ہو سکتا ہے اس خاتون نے کوئی ایسی بات پوچھی ہو۔ راستے میں ایک آدمی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے، اس کے پیچھے ایک خاتون بیٹھی ہوئی ہے، اس کے اوپر یہ گمان کرنا کہ یہ کوئی خاتون اس نے بٹھائی ہے اور مفت میں اس کو گھما رہا ہے، یہ خیال غلط ہے، اس لیے کہ یہ اس کی بیوی بھی ہو سکتی ہے، یہ اس کی بہن بھی ہو سکتی ہے، یہ اس کی بیٹی بھی ہو سکتی ہے، اس کی ماں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ایک طرف دو جا رہے ہو اور انہی کے اوپر وہی گمان کر لیا جائے جب تک حقیقت حال سے خبر نہ ہو۔ یہاں پر دونوں کا دوڑنے میں زمین آسمان کا فرق ہے، ایک بچنے اور بچانے کے لیے دوڑ رہا ہے، دوسرے پکڑنے کے لیے اور قابو کرنے کے لیے دوڑ رہی ہے۔ دوسری بات ذکر کی ہے کہ بعض لوگ بہت چالاک ہوتے ہیں اور وہ فوراً دوسرے آدمی کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، تو جب تک دوسرے کی بات نہ سنے تو اس وقت تک، یہ حدیث میں بھی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قاضیوں کے لیے خاص طور پر ججوں کے لیے حکم دیا ہے کہ جب تک دوسرے کی بات نہ سنو تو اس وقت تک فیصلہ نہ کرنا، ورنہ بعض لوگ بڑے چرب زبان ہوتے ہیں، وہ تو مجرم بھی خود ہوتے ہیں اور دوسرے کو گرفتار کر لیتے ہیں، آپ کو کہیں گے یہ چیز اٹھاؤ وہاں پر رکھ لو، اور پھر دوسرے کو کہیں گے وہ جو آپ کا سامان وہاں پر پڑا تھا نا وہ فلان مناظم نے اٹھا کر وہاں پر رکھ دیا، اور ساتھ جھوٹ بولے کہ میں نے ان کو منع بھی کیا تھا، لیکن وہ کسی کی بات مانتا نہیں ہے۔ دفاتر میں اور بعضی جگہوں پر اداروں میں ایسے معاملات بہت آتے ہیں، تو جب تک تحقیق نہ ہو تو اس سے پہلے فیصلہ نہیں کرنا۔ تیسری بات مفسرین نے یہ ذکر کی ہے، اگر کوئی تمہیں مورد الزام ٹھہرائے اتنی شرافت بھی نہیں دکھانی چاہیے کہ آدمی اپنی پیشی صفائی پیش نہ کرے، اپنی صفائی کھلے الفاظ میں پیش کر دے، جیسے یہاں پر یوسف علیہ السلام نے اپنی صفائی پیش کی۔ صفائی کیا پیش کی؟ صفائی یہ پیش کی کیا قال ہی راودتنی، یہ خاتون جھوٹ بول رہی ہے، یہ مجھے کھینچ رہی تھی،
मैं तो बचने के लिए भाग रहा था। फिर वह शाहिद मिन अहलिहा, यहाँ पर शाहिद कौन था, गवाह। एक कवल तो ये कि वो छोटा बच्चा था, लेकिन गुज़िश्ता किताबों में मौजूद है कि ये बच्चा नहीं था, ये बड़ी उम्र का एक आदमी था, ये खातून के रिश्तेदारों में से था, चचा था, मामू था, या जो भी था। वो यहाँ आया था, इनके पास मेहमान था, वो बाहर था। तो जब वो आया तो ये इल्जामात और ये झगड़ा चल रहा था। तो उन्होंने अजीज मिस्र से कहा कि आप यूं फैसला नहीं कर सकते। खातून कहती है मैं ठीक हूँ, मर्द कहता है मैं ठीक हूँ, तीसरा तो कोई था नहीं कि इनके दरमियान फैसला कर ले। आप ऐसे कर ले कि कपड़े देखे, बदन के ऊपर निशानात देखे, पीछे से लगे हुए आगे से लगे हुए। पीछे से लगे हुए हैं तो इसका मतलब ये है कि वो भाग रहा था, खातून ने कुछ किया है। अगर आगे तरफ से तो उसका मतलब है कि खातून की तरफ मर्द आगे जा रहा था, बढ़ रहा था, और खातून ने मना करने के लिए किया है। तो नजर आया कि वो पीछे से उसकी कमीज पटी हुई थी। तो वह शाहिद मिन अहलिहा इन काना कमीसुहु कुद्द मिन क़ुबुलिन फसदक़त। चौथी बात जिक्र की है, तो क्या ये तो अलामात थे, निशानात है, गवाही तो नहीं है। क्या इससे किसी को मोरद इल्जाम ठहरा सकते हैं? जैसे आजकल टेस्टिस होते हैं, खासतौर पर डीएनए, और इससे बहुत सारी चीजें वाज़ेह हो जाती है। एक आदमी रास्ते में गुजरा है, उससे खून राबिता हुआ है, तो क्या इससे किसी को मोरद इल्जाम ठहरा सकते हैं? तो उसका जवाब है कि नहीं। लेकिन तफ्तीश के लिए, तहकीक के लिए, किसी नतीजे तक पहुंचने के लिए इन चीजों को इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये जो आपके राबिते हुए हैं, ये जो आपका डीएनए मैच हुआ है, ये आसमान से तो मैच नहीं हुआ। सीधी सी बात है, आप एतराफ कर ले, सही बात बताओ। तो इसके लिए ये चीज मुआविनत के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। पांचवी बात जिक्र की, यूसुफ आरिज़न, यूसुफ आरिज़न हाज़ा, इस बात को छोड़ दे। यानी ऐसी अगर कोई बात आ जाए किसी घर में, ऐसी बातों के ऊपर बहस मुबाहसा न कर ले। मुख्तलिफ घरों में बातें आ जाती है, इल्जामात लगते हैं, तोहमतें लग जाती है। इनका हल ये है कि ऐसी बातों पर बहस न करे, सबको कह दे चुप, खत्म। क्या करना है फिर ये बात छुपेगी। आपने, क्या करना अगर बहस मुबाहसा कर दे, आपको कहते वो फलान आदमी ने बात किया, आप उधर पहुंच गए और उनके साथ बहस शुरू की, वो 20 आदमी को और भी बताएगा कि मैं तो नहीं, लेकिन वो मेरे पास आया था। हमारे यहाँ कहते हैं ना कि ये गंदगी है, गंदगी के अंदर जितने भी झाड़ू लगाओगे तो उतने ही उससे बदबू मजीद फैलेगी। तो अजीज मिस्र का कलमा यूसुफ आरिज़न हाज़ा, आप यूं समझ लो कुछ हुआ ही नहीं है, इस बात को भूल जाओ। और खातून से कहा वस्तगफिरी ज़म्बिक के, आपने गुनाह की माफी मांगो। किससे माफी मांगो? वस्तगफिरी लिज़म्बिक, यूसुफ से माफी मांगो कि आपने इर्तिकाब भी किया, और इर्तिकाब के बाद आपने उसके ऊपर इल्जाम भी लगाया। और मुझसे भी माफी मांगो, तो मेरी बीवी है और तो आगे पंगे डाल रही है, हाथ बढ़ा रही है। इन्नकी कुंती मिनल खातिन, खताकार तू है, बात तेरे अंदर मौजूद है, उसके अंदर मौजूद नहीं है। तो वस्तगफिरी लिज़म्बिकी, तो यूसुफ आरिज़न हाज़ा, ये उमूमी क़ायदा है, ये आपके घर के लिए भी है, मेरे घर के लिए भी है, आपके दफ्तर के लिए भी है, मेरे दफ्तर के लिए भी है, सब के लिए है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम मुसलमानों के लिए भी इस बात का हुक्म दिया, किसी को गुनाह से बचाना है तो उनको बताओ, बाज आ जाओ, आपके लिए बेहतर नहीं होगा, आपके घर तक बात पहुंचेगी। लेकिन किसी को देख लिया और वो नादिम है, तो फिर उसका तस्करा न करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने किसी इंसान के ऊपर पर्दा डाला, क़यामत के दिन जब वो गुनाहों को ले आएगा तो अल्लाह इस आदमी के ऊपर पर्दा डालेगा, तो उन्हें वो दुनिया में मेरे एक बंदे के ऊपर पर्दा डाला था, आज मैं तेरे गुनाहों के ऊपर पर्दा डाल रहा हूँ। और आम घर की बातों के लिए भी है, अगर किसी के घर में, किसी के खानदान में से कोई बात उड़ जाए, उसके ऊपर पंचायतें न लगाओ,
اس کے اوپر جرگے نہ کرو، اس کے اوپر بحث مباحثے نہ کرو، وہ الزام کی بات ہو یا دوسری باتیں ہوں، پنجایتیں لگاؤ گے وہ مزید وہ بات ابھرے گی، بلکہ اس کے اوپر مٹی پاؤ۔ تو یہ ہے یوسف آردان حاضہ، اور جس آدمی کے اندر قصور ہے تو اس آدمی کو مخاطب کر دو کہ ہم نے تو ادھر بات یہی کہی ہے کہ مٹی پاؤ، لیکن بھائی قصوروار تو ہے، اپنے آپ کو ٹھیک کرو، اپنے معاملات کو ٹھیک کرو۔ اللہ سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ کافی ہے؟ جی، انہوں نے لکھا کہ کوئی یہ باتیں لکھ سکتا ہے؟ یہ سارا جو درس یہ ریکارڈ ہو چکا ہے، تو آپ لوگ جب کوئی گاڑی چلا رہے ہو یا کوئی کہیں جا رہے ہو تو اپنے موبائل میں اس کو اگر ڈاؤن لوڈ ہوتا ہے تو ڈاؤن لوڈ کر لیں، اور پھر اس کو سنیں۔ میں نے تو اس میں بہت ساری چیزیں چھوڑ دی ہوئی ہے، یہ موٹی موٹی چیزیں آپ کو بیان کی۔ جی، کسی کا کوئی سوال ہے تو بتا سکتے ہیں، ورنہ نماز کا ٹائم ہونے والا ہے، 3-4 منٹ ہے بس۔ نہیں؟ جی ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔